बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारीख दम बहुत थी, ज़मीन व आसमान हैरत ज़दा थे। फ़न हरबो ज़रब के इसरार व रमूज़ को समझने वाले अंगुश्ते बदनदां थे। 40,000 मुसलमानों ने किस बल बोते पर 1,20,000 के लश्कर जर्रार को ललकारा था। यह लश्कर मुसलमानों जैसी मामूली और रवायती हथियारों से मुसल्ला ना था। फारसियों के हथियार तो उस ज़माने में दुनिया भर में मशहूर और दहशतनाक थे। यह तो ज़रा पोश लश्कर था। 40,000 से कहीं ज़्यादा तो उस लश्कर के घुड़सवार थे और उस लश्कर में हाथी भी थे। ये बदमस्त हाथी जिन्हें जंगी तरबियत दी गई थी, चलती फिरती और चिंगाड़ती चट्टानें थीं। माना कि मुसलमानों ने फारस में कई लड़ाइयाँ जीती थी और उनके चंद एक जर्नैलों को मारा भी था। और यह भी सही है कि हर मैदान में फारसियों की जंगी ताकत कई गुना ज़्यादा थी और मुसलमानों की कलील तादाद उन पर गालब आती थी। लेकिन किसी भी मैदान में फारसी अपनी तमाम तर जंगी ताकत नहीं लाए थे। अब की बार फारस की इतनी ज़्यादा फौज मैदान में आई थी जो खुद फारस वालों ने पहले कभी नहीं देखी थी। उस इतने बड़े लश्कर का कमांडर रुस्तम था जो जंग को टाल रहा था, मगर मुसलमानों के सिपा सलार साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह तआला अन्हु अपने एलची भेज भेज कर उसे मुश्तइल कर रहे थे कि वो मैदान में आए। इस बार सिपा सलार की अपनी ये हालत थी कि अरकुन निसा के दर्द ने उन्हें चलने फिरने से माजूर कर दिया था। अब तो वो खड़े भी नहीं हो सकते थे, हर वक्त बिस्तर पर पड़े रहते थे। मुर्रख लिखते हैं कि साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह तआला अन्हु बहुत बड़ा खतरा मोल ले रहे थे। उन्हें लड़ाई इस वक्त शुरू करनी चाहिए थी जब वो सेहतयाब हो जाते या अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को खत लिख कर बताते कि उनकी जगह कोई और सिपा सलार आ जाए। लेकिन उन्होंने अमीरुल मोमिनीन को अपनी माजूरी से बेखबर रखा और इतने ज्यादा ताकतवर दुश्मन को ललकार कर मैदान में ले आए। वर्रख आगे चलकर लिखते हैं कि फारस का बादशाह यज़दगर्द नौजवान था। इस उम्र में इंसान शिकस्त को कबूल नहीं करता। वो पहाड़ों से टकराने और किस्मत को अपनी उमंगों के सांचे में ढालने का अज़म रखता है। यज़दगर्द भी ऐसा ही पुरअज़म नौजवान था। नौजवानी के अलावा उसे एक ताकत यह भी हासिल हो गई थी कि यह पहला मौका था कि फारस के तमाम उमरा, जागीरदार, ज़ुअमा और जर्नैल मुत्तफिक और मुत्तहिद होकर यज़दगर्द के गिर्द जमा हो गए थे। इससे पहले किसी बादशाह और किसी भी मलका को इन सब की हमायत हासिल नहीं होती थी, बल्कि उनकी सियासत चलती थी और उनका एक दूसरे के खिलाफ जोड़ तोड़ चलता था। महल्लाती साजिशें अलग थीं। अब फारस के शाहो गदा एक महाज पर इकट्ठे हो गए थे। यज़दगर्द ने ही रुस्तम को मदाइन से निकाला और उसे मजबूर कर दिया था कि फौजों की कमान ले और मुसलमानों को ऐसी शिकस्त दे कि फिर कभी वह फारस की सरहदों की तरफ देखने की भी जुर्रत ना करे। मुबस्सिर लिखते हैं कि फारस के उस लश्कर के हार जाने से फारस की शहनशाही का हमेशा के लिए खात्मा हो जाना था और मुसलमान शिकस्त खा जाते हैं तो फारसियों के लिए मदीना तक का रास्ता साफ हो जाना था। मुसलमान कोई खतरा मोल लेने की पोजीशन में नहीं थे, लेकिन साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह तआला अन्हु बड़े से बड़ा खतरा मोल लेने का अज़म किए हुए थे। इस तरह तारीख़ इस्लाम में जंग कादसिया को बहुत ही ज़्यादा अहमियत हासिल है। हार जाने की सूरत में मुसलमानों को फारस में किसी तरफ से भी मदद नहीं मिल सकती थी, क्योंकि शाम में रोमियों के खिलाफ भी जंग लड़ी जा रही थी और उस महाज को कमज़ोर नहीं किया जा सकता था। उधर मदाइन तक मैदान जंग के पैगाम कम से कम वक़्त में पहुंचाने का यह इंतज़ाम किया गया था कि कादसिया से मदाइन तक थोड़े थोड़े फासले पर आदमी खड़े कर दिए गए थे। फासला इतना रखा गया था कि एक आदमी की बुलंद आवाज़ अगले आदमी तक पहुंच जाती थी। इस तरह मैदान जंग का पैगाम ज़ुबानी ज़ुबानी एक से दूसरे आदमी तक पहुंचता मदाइन तक पहुंच जाता था। यज़दगर्द का हुक्म था कि उस तक पल पल की खबर पहुंचाई जाए। इधर मदीना में अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने साद को हुक्म दे रखा था कि ज़रा सरा सी बात उन तक पहुंचाई जाए ताकि वो हदायत बर वक़्त दे सकें। उन्होंने आला नस्ल के तेज़ रफ्तार घोड़ों का और कासदों के थके हुए घोड़े बदलने के लिए ये इंतज़ाम किया था कि थोड़े फासले पर चौकियां बना दी थी। उधर मदाइन में यज़दगर्द तक रुस्तम का पैगाम पहुंचा कि वो लश्कर को मैदान जंग में ले जा रहा है और लड़ाई शुरू की जा रही है। मुझे पूरी उम्मीद है कि अगली इतला बहुत बड़ी खुशखबरी होगी, रुस्तम ने यज़दगर्द के नाम पैगाम में कहा था। इधर मदीना में हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास साद बिन अबी वकास का कासद पहुंचा। इसमें कहा गया था कि फारसी मैदान में आ रहे हैं और अगले पैगाम तक जंग शुरू हो चुकी होगी। हजरत उमर ने पैगाम के जवाब में कुछ हदायत लिखी, जिनमें एक ये थी कि दुश्मन कितना ही क्यों ना ललकारे, दरिया पार नहीं करना, फारसियों को दरिया के इस तरफ लाना है। इस तरह तुम्हारे सामने दरिया और पीछे अरब का रेगिस्तान होगा। अगर तुम दुश्मन को पीछे धकेलने में कामयाब हो गए तो वो दरिया में डूबेगा
اور اگر دشمن کو تم اپنے اوپر غالب ہوتا دیکھو تو پیچھے اپنے ریگستان میں آ جاؤ، دشمن ریگستان میں بھٹک جائے گا۔ یہ وہی ہدایت تھی جو مثنہ بن حارثہ شہید نے وصیت کے طور پر سعد بن ابی وقاص کے لیے چھوڑی تھی، اور بعد میں حضرت عمر نے بھی سعد بن ابی وقاص کو یہی ہدایت بھیجی۔ اب حضرت عمر اسی ہدایت کا اعادہ کر رہے تھے۔ جنگ کی خبروں نے مدینہ اور مدائن میں ایسی بیداری پیدا کر دی جیسے قبروں سے مردے بھی نکل آئے ہوں۔ مدینہ میں یہ کیفیت پیدا ہو گئی کہ ہر نماز کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارگاہ الہی میں مجاہدین کی فتح کی دعا کے علاوہ یہ ضرور کہتے کہ کمک تیار رکھو، گھوڑے تیار رکھو۔ پہلے بیان ہو چکا ہے کہ عراق کا محاذ مثنہ بن حارثہ نے کھلوایا تھا، اور انہوں نے پے در پے کامیابیاں حاصل کر کے اپنی جان اسی محاذ پر قربان کر دی تھی۔ ٹوٹی ہوئی پسلی میں پیپ پڑتی رہی اور مثنہ بن حارثہ دشمن کے سر پر موجود رہے، لڑتے رہے، اور پھر اسی زخم نے ان کی جان لے لی۔ حضرت عمر کو مثنہ کی شہادت کا بڑا رنج تھا۔ اتنا قیمتی سالار قربان کر کے امیر المؤمنین عراق سے دستبردار نہیں ہونا چاہتے تھے، لیکن بات کچھ اور بھی تھی۔ اس بات کا پہلے بہت تذکرہ ہو چکا ہے۔ خسرو پرویز نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام پرزے پرزے کر کے اور پھونک مار کر یہ پرزے اڑا دیے تھے۔ اس نے اس پر اکتفا نہ کیا بلکہ اپنے گورنر بازان کو پیغام بھیجا کہ محمد کو گرفتار کر کے مدائن بھیجو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس حکم کی اطلاع ملی تو آپ نے مسکرا کر فرمایا، اسلام مجھ سے پہلے مدائن پہنچ جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی نے خسرو پرویز کو اپنے رسول کی توہین کی سزا فوراً ہی دے دی تھی۔ وہ جو اپنے آپ کو خدا کا ہم پلہ سمجھتا تھا، اپنے بیٹے کے ہاتھوں قید میں پھینکا گیا، پھر بیٹے کے ہاتھوں قتل ہوا۔ اس کے لیے یہ سزا کیا کم تھی کہ اس کی بیویوں نے اس کے ان جرنیلوں اور جاگیرداروں کے ساتھ ناجائز تعلقات قائم کیے جنہیں پرویز اپنے پاؤں کی ہاک سمجھتا تھا۔ پھر یہ بھی ہوا کہ پرویز نے اپنے جس گورنر بازان کو رسول اللہ کی گرفتاری کا حکم دیا تھا، اس نے اسلام قبول کر لیا تھا۔ حضرت عمر پر تو عشق رسول کی دیوانگی طاری رہتی تھی۔ انہوں نے خسرو پرویز کی اس گستاخی کو اپنے اعصاب پر سوار کر لیا تھا، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پیش گوئی کو پورا کرنا چاہتے تھے کہ جس طرح پرویز نے دعوت اسلام کے پیغام کو ٹکڑے ٹکڑے کیا تھا، اسی طرح سلطنت فارس ٹکڑے ٹکڑے ہو کر اڑ جائے گی۔ اس کے علاوہ عراق سرسبز و شاداب علاقہ تھا جس کی زمین سونا اگلتی تھی۔ یہ علاقہ فتح ہو جانے سے سلطنت اسلامیہ کو وسعت ہی نہیں بلکہ اقتصادی تقویت بھی مل سکتی تھی۔ مدائن میں یزدگرد بہت خوش تھا کہ رستم لڑنے پر آمادہ ہو گیا ہے۔ اس نے رستم کو یہ پیغام بھیجا کہ رستم، مدائن میں اب شکست کی خبر نہ آئے، اس لشکر کو صرف تمہارے ہاتھی کچل دیں گے جس کی تعداد صرف 40,000 ہے اور جس کا سپہ سالار اپنے خیمے میں معذور پڑا ہے۔ مجھے ایک جاسوس نے اطلاع دی ہے کہ مسلمانوں کے سپہ سالار کسی ایسے درد میں مبتلا ہے کہ وہ ایک قدم بھی چلنے کے قابل نہیں، اور گھوڑے کی پیٹھ پر تو بیٹھ ہی نہیں سکتا۔ مسلمانوں کے لشکر کی حالت بے مہار اونٹ جیسی ہوگی۔ یہ اونٹ تمہارا ہے۔ یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ لشکر میں بعض مسلمان سعد بن ابی وقاص سے ناراض ہیں۔ رستم کو سعد بن ابی وقاص کی اس جسمانی حالت کا علم نہیں تھا۔ اب اسے علم ہوا تو اس نے اپنے تمام سالاروں کو بتایا کہ مسلمانوں کا سپہ سالار خیمے میں معذور پڑا ہے۔ اگر تم نے مسلمانوں کو ایک بار بکھیر دیا تو فتح ہماری ہوگی۔ رستم نے جرنیلوں سے کہا، ان کی ترتیب تباہ کر دینا۔ اس سوال کا جواب ذرا طویل ہے کہ وہ کون جاسوس تھا جو سعد بن ابی وقاص کی یہ حالت دیکھ کر گیا تھا۔ مسلمانوں کے کیمپ میں دشمن کے جاسوسوں کا داخلہ ممکن نہ تھا۔ جاسوس کو یہ بھی پتہ چل گیا کہ بعض مسلمان اپنے سپہ سالار سے ناراض ہیں۔ یہ خبر غلط نہیں تھی۔ بعض قبیلوں کے سردار واقعی سعد بن ابی وقاص سے خوش نہیں تھے۔ ان کی ناراضگی کی وجہ یہ تھی کہ سعد کی بیماری کو لشکر سے پوشیدہ رکھا گیا تھا۔ لشکر کو پتہ چلتا کہ ان کے سپہ سالار معذور ہے تو مجاہدین کا حوصلہ مجروح ہونے کا اندیشہ تھا۔ سعد لشکر کی کمان سے دستبردار نہیں ہوئے تھے، نہ ان کا ایسا کوئی ارادہ تھا۔ انہوں نے میدان جنگ میں لشکر کی ترتیب مقرر کر دی تھی اور لڑنے کے لیے میدان کا انتخاب کر لیا تھا۔ اس میدان کے قریب ایک محل کے کھنڈرات تھے۔ یہ محل قدیس کے نام سے مشہور تھا۔ میدان جنگ کی طرف کا اس کا حصہ ابھی کھنڈر نہیں بنا تھا۔ یہ حصہ 2 منزلہ تھا۔ اس کی کھڑکیاں خاصی چوڑی تھیں۔ ان سے دور دور تک میدان جنگ نظر آتا تھا۔ بالا خانہ خاصا بلند ہونے کی وجہ سے لڑائی کا تمام منظر بڑی اچھی طرح دیکھا جا سکتا تھا۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے آپ کو وہاں منتقل کر لیا۔ انہیں رات کے وقت جب لشکر سویا ہوا تھا اٹھا کر بالا خانے پر لے گئے۔ وہاں ان کے لیے عام چارپائیوں سے ذرا اونچی چارپائی رکھی گئی، بستر بچھایا گیا اور سعد اس پر لیٹ گئے۔
मैदान जंग में एक सिपा सालार की जरूरत तो बहरहाल थी। साद ने खालिद बिन उर्तफा को कायम मकाम सिपा सालार और अमीर लश्कर मुकर्रर कर दिया। लश्कर को बताना जरूरी था कि मैदान जंग में वो किससे हकाम ले। लश्कर में खलबली सी देखने में आई। सलारी में साद का अपना एक मुकाम था, इसलिए मुजाहिदीन उनके अकीदतमंद थे। वो ये पूछने में हक बजानब थे कि साद कहाँ गए। मसलहत इसमें थी कि सारे लश्कर को बता दिया जाए। मुजाहिदीन इस्लाम सारे लश्कर में ऐलान किया गया। साद बिन अबी वकास इस कदर बीमार हैं कि घोड़े की पीठ पर नहीं बैठ सकते, इसलिए खालिद बिन उर्तफा को उनकी जगह सिपा सलार मुकर्रर किया गया है। सही है कि मुसलमानों में इत्तेहाद था, लेकिन कबीलों के सरदारों की फितरत में अभी ये वस्फ मौजूद नहीं कि वो एक दूसरे से सबकत ले जाने की कोशिश करते थे। उनका ये वस्फ मैदान जंग में कोई नुकसान नहीं पहुंचाता था, बल्कि सूदमंद साबित होता था। मगर साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह तआला अन्हु के मामले में मालूम नहीं उन्हें क्या गलत फहमी हो गई कि मोहम्मद हसनैन हैकल के मुताबिक लश्कर में चा बगोया शुरू हो गई कि साद फारसियों का इतना बड़ा लश्कर देखकर मैदान जंग से जी चुरा रहे हैं, और इसलिए उन्होंने बीमारी का बहाना बना लिया है। इब्ने खलकान और यूरोपीय मुअर्रिख स्कॉट ने लिखा है कि मुसलमानों के लश्कर में इराक के चंद अरबी बाशिंदे भी शामिल हो गए थे। अरब के ईसाई भी मुसलमानों के लश्कर में थे और उन्होंने शुजाअत के जौहर दिखाए थे। गालिब ख्याल ये है कि इराकी अरबों और अरबी ईसाइयों के भेस में 2-4 यहूदी लश्कर में आ गए थे और उन्होंने तहरीबकारी के लिए लश्कर में ये अफवाह फैला दी कि साद रजी अल्लाह तआला अन्हु बीमार नहीं, बल्कि उन्होंने लड़ाई से बचने का बहाना बनाया है। तारीखों में लिखा है कि जिम्मेदार लोगों ने साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह तआला अन्हु पर बुज़दिली और कम हिम्मती के इल्ज़ाम लगाए। जिम्मेदार लोगों से मुराद कबीलों के सरदार थे। साद रजी अल्लाह तआला अन्हु की तीमारदारी के लिए सलमा उनके साथ थी, बाकी सब औरतों को मैदान जंग से दूर पीछे भेज दिया गया था। एतराज़ करने वालों ने यह इल्ज़ाम भी लगाया कि साद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने पुरसकून वक़्त गुजारने के लिए अपनी नई बीवी को साथ रख लिया है। सलमा जितनी अक्लमंद और जुर्रतमंद थी, इतनी ही खूबसूरत भी थी। साद एक रोज़ कायम मुकाम सिपा सालार खालिद बिन उर्तफा ने सलमा की मौजूदगी में साद से कहा, क्या तू नहीं जानता कि तुझ पर क्या बहतान बांधे जा रहे हैं? खुदा की कसम, इस जिल्लत से तो बेहतर है कि हम पिसपाई की जिल्लत कबूल कर लें। क्या मनहूस अल्फाज तेरी जुबान ने उगल दिए हैं? इब्ने उर्तफा, साद ने भड़क कर कहा, खुदा की कसम, क्या तू मुझसे ये कहलवाना चाहता है कि मैंने तुझे सालारी का रुतबा और जिम्मेदारियां देकर गलती की है? खालिद बिन उर्तफा ने साद बिन अबी वकास को बताया कि लश्कर में उसके खिलाफ क्या गलत फहमी पैदा हो गई और वो क्या इल्ज़ाम लगा रहे हैं। खालिद ने 2-3 कबीलों के सरदारों के नाम भी बताए जो बहतान तराशी करते फिर रहे थे। मुझे उठाओ और लश्कर के सामने करो। साद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, मैं खिड़की में बैठ जाऊंगा जहां सारा लश्कर मुझे देख लेगा। नहीं, सलमा ने कहा, इन्हें उठाओ और नीचे ले जाकर उन्हें लश्कर के सामने करो। 2 आदमियों ने उन्हें कद्दू पर उठाया। उठाने वालों में खालिद बिन उर्तफा भी थे। उन्हें नीचे लाया गया। लश्कर को पहले ही इकट्ठा कर लिया गया था। साद बिन अबी वकास को कंधों पर उठाए हुए लश्कर के सामने से गुजारा गया। सब ने देखा कि साद के चेहरे पर कर्ब का तासुर नुमाया था। 2 आदमियों के कंधों से उनके दर्द में नाकाबिले बर्दाश्त इजाफा हो गया था। चेहरे पर दर्द के तासुर के साथ गुस्से का तासुर भी था। कई एक मुजाहिदीन बुलंद आवाज से बोल पड़े, सिपा सालार बहुत बीमार हैं, इन्हें वापस ले जाओ। इब्ने अबी वकास, हमारे कानों में झूठ डाला गया था, इन्हें मदीना भेज दो। मुसन्ना बिन हारसा भी इसी तरह बीमारी को दबाते रहे और शहीद हो गए थे। साद झूठा नहीं हो सकता। खुदा की कसम, हमने मान लिया सिपा सालार माजूर है। शोर बढ़ता गया। लश्कर ने मान लिया कि साद बिन अबी वकास वाकई बीमारी से माजूर हो गए हैं। साद कोई आम सी किस्म के सालार नहीं थे। उन्होंने जो मैदान मारे थे वो सब जानते थे। साद अपने कबीले के सरकर्दा अफराद में से थे। उन्होंने अपने कबीले के 3000 रजाकार इस लश्कर में शामिल किए थे और उसके बाद 1000 मुंतहिब घोड़सवार बमा घोड़े दिए थे। साद की अजमत तो ये थी कि मुमताज सिहाबी थे। कोई सोच भी नहीं सकता था कि साद ने लड़ाई से बचने के लिए बीमारी का बहाना बना लिया है। साद बिन अबी वकास का कबीला बनु वहीब था, जिसके 4000 मुजाहिदीन इस लश्कर में थे। वह कबीले के सरदार के खिलाफ कोई बात बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, लेकिन उन्होंने साद को बीमारी की हालत में नहीं देखा था, इसलिए खामोश थे। अब साद को तकलीफ और माजूरी की हालत में देखा तो सारा कबीला भड़क उठा। साद ने अपने दोनों हाथ ऊपर किए। लश्कर खामोश हो गया। क्या उम्मत रसूल हक़ व सदाकत से दस्तबरदार हो गई है? साद ने पूछा। अगर नहीं
تو وہ لوگ خود ہی سامنے آ جائیں جنہوں نے میرے خلاف الزام گھڑے ہیں۔ وہ حق و صداقت کا زمانہ تھا۔ 3-4 آدمی سامنے آ گئے۔ انہوں نے 1-2 آدمیوں کے نام لے کر کہا کہ انہوں نے انہیں یہ باتیں بتائی تھی۔ سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اپنے قبیلے کے 2 آدمیوں نے نشاندہی کر دی۔ اس طرح وہ آدمی سامنے آ گئے جنہوں نے سعد کے خلاف الزام سارے لشکر میں پھیلائے تھے۔ یہ سراغ بھی ملا کہ 2 آدمی عرب کے کسی گاؤں کا نام لے کر کچھ روز پہلے لشکر میں شامل ہوئے تھے۔ وہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف افواہیں پھیلانے میں پیش تھے اور اس کام میں بہت سرگرم تھے۔ انہیں ان ناموں سے کئی بار پکارا گیا لیکن دونوں وہاں نہیں تھے۔ پھر وہ کبھی لشکر میں نظر نہیں آئے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ یہودی تھے جو مجاہدین کو سپہ سالار کے خلاف بھڑکانے اور پھوٹ ڈالنے کے لیے آئے تھے۔ وہ اپنا کام کر کے چلے گئے لیکن سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ان مجاہدین کو بخشنے پر آمادہ نہیں تھے۔ انہیں 2 آدمیوں نے بہت دیر سے کندھوں پر اٹھا رکھا تھا۔ سعد نے 2 اور آدمیوں سے کہا کہ وہ انہیں اپنے کندھوں پر اٹھا لیں۔ ان کے حکم کی تعمیل ہوئی تو وہ ان چند ایک آدمیوں سے مخاطب ہوئے جنہوں نے سب سے زیادہ افواہیں پھیلائی تھی۔ خدا کی قسم تم خوش قسمت ہو کہ میدان جنگ میں ہو۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اگر دشمن ہمارے مد مقابل نہ ہوتا تو میں عبرتناک سزا دیتا۔ تمہارا جرم یہ نہیں کہ تم نے مجھے بدنام کیا، میں تم سے بہتر نہیں ہوں، تم میں سے ہی ہوں۔ تمہارا جرم یہ ہے کہ تم نے سپہ سالار پر بے بنیاد الزام لگا کر لشکر میں بے دلی پھیلائی۔ تم نے لشکر کو دشمن کی طرف سے غافل کیا اور پھر تم نے اپنے لشکر کو اتنا مشتعل کیا کہ سپہ سالار کے خلاف لشکر باغی ہو سکتا تھا۔ اگر میرے خلاف یہ الزامات کسی نامعلوم آدمی نے گھڑے تھے تو اسے پکڑ کر میرے سامنے لاتے۔ سعد نے اپنے قائم مقام سپہ سالار کی طرف دیکھا اور کہا ان سب کو اس محل میں قید کر دیا جائے۔ تقریباً تمام مورخوں نے یہ واقعہ تفصیل سے لکھا ہے اور یہ بھی لکھا ہے کہ ان آدمیوں کا جرم اتنا سنگین تھا کہ کسی اور قوم کا سپہ سالار ہوتا تو ان تمام کو سزائے موت دے دیتا۔ سعد نے انہیں معمولی سزا دی۔ سعد بن ابی وقاص بہت زیادہ تکلیف محسوس کر رہے تھے۔ ان کے اشارے پر انہیں واپس لے گئے۔ سعد بن ابی وقاص کو بستر پر ڈالا گیا تو وہ نڈھال ہو گئے۔ درد کو وہ بڑی مشکل سے برداشت کر رہے تھے۔ یوں معلوم ہوتا تھا جیسے ان پر غشی طاری ہو گئی ہو۔ طبیب ان کے ساتھ رہتا تھا۔ یہ وہی طبیب تھا جو مثنہ بن حارثہ کو کہتے کہتے خاموش ہو گیا تھا کہ وہ آرام کریں ورنہ پسلیوں کا زخم مہلک ثابت ہو سکتا ہے۔ مگر مثنہ پر جہاد کا جو جنون طاری تھا وہ انہیں چین نہیں لینے دیتا تھا اور یہ زخم مہلک ثابت ہوا اور مثنہ بن حارثہ کی جان لے گیا۔ اب مثنہ کی جگہ سعد بن ابی وقاص تھے۔ اب طبیب انہیں کہتا رہتا تھا کہ آرام کریں۔ سعد، اس معمر طبیب نے آہستہ سے سعد کو آواز دی۔ اس نے سعد کی نبض پکڑ رکھی تھی۔ سعد بن ابی وقاص نے آنکھیں کھولیں۔ آپ مدینہ چلے جائیں، طبیب نے کہا۔ محاذ پر آپ پریشان ہونے کے سوا کچھ نہیں کریں گے۔ کیا مثنہ زخم کھا کر واپس چلا گیا تھا؟ سعد نے پوچھا۔ بہت کہا تھا، طبیب نے جواب دیا۔ وہ نہیں مانتا تھا۔ پھر میں کیوں مانوں؟ سعد نے کہا۔ کیا مدینہ میں آپ موت کو میرے قریب آنے سے روک لیں گے؟ موت و حیات تو اللہ کے اختیار میں ہے سعد۔ پھر بندے کے اختیار میں جو کچھ ہے وہ اسے کرنے دیں، سعد نے کہا۔ کیا آپ آتش پرستوں کا وہ لشکر نہیں دیکھ رہے جو کالے پہاڑوں کی طرح عرب کی طرف بڑا آ رہا ہے؟ پسپائی پر مجبور نہ کریں۔ انہوں نے اپنی بیوی سلمہ کی طرف دیکھا اور کہا کاتب کو بلاؤ۔ میں اپنے لشکر سے کچھ اور بھی کہنا چاہتا تھا۔ میں دوسروں کے کندھوں پر بیٹھ کر اتنی باتیں نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میں یہ لکھوا دوں گا اور ابن ارطفا لشکر کو پڑھ کر سنا دے گا۔ کاتب آ گیا۔ سعد بن ابی وقاص نے مجاہدین کے نام جو پیغام لکھوایا وہ تاریخ کے دامن میں آج تک محفوظ ہے۔ حمد و ثنا اللہ کے لیے جو رحمان ہے، رحیم ہے۔ میں اپنی جگہ خالد بن ارطفا کو تم پر امیر مقرر کرتا ہوں۔ بیماری مجھے اتنا معذور نہ کر دیتی تو یہ مقدس فرض میں خود ادا کرتا۔ تم نے مجھے دیکھ لیا ہے کہ درد کی شدت سے میرا سر سینے پر جھکا ہوا ہے۔ تمہارا پہلا فرض یہ ہے کہ خالد بن ارطفا کی اطاعت کرو۔ اس کا حکم میرا حکم ہے۔ پھر یہ دل میں رکھو کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے۔ حکومت اللہ کی ہے اور اس میں کوئی شریک نہیں۔ اللہ کا فرمان کبھی غلط نہیں ہو سکتا۔ قرآن میں اللہ کے اس فرمان پر غور کرو۔ ہم نے زبور میں کہا ہے کہ زمین کے وارث ہمارے نیک بندے ہوں گے۔ اگر تم نیک بندے ہو تو یہ زمین تمہاری میراث ہے اور یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ اللہ نے 3 سال سے عراق کی زمین تم پر حلال کر رکھی ہے۔ تم اس زمین کی پیداوار کھا رہے ہو۔ اسی زمین سے پھوٹنے والے چشموں اور ندیوں کا تم پانی پی رہے ہو۔ یہاں کے لوگوں سے تم اپنی ضروریات پوری کرتے ہو۔ تمہاری کوئی حکم عدولی کرتا ہے تو اسے تم قتل کر دیتے ہو۔ تم عرب کے معزز لوگ ہو۔
تمہارے قبیلے تم پر فخر کرتے ہیں۔ اگر تم دنیا کی ہوس اور ہرس کو ٹھکرا کر آخرت کو سامنے رکھو گے تو اللہ تمہیں دنیا کی نعمتوں سے بھی نواز دے گا اور آخرت میں بھی انعامات سے نوازے گا۔ اور اگر تم نے بزدلی دکھائی اور ہمت ہار بیٹھے تو تمہارے قدم اکھڑ جائیں گے، پھر تم دنیا میں بھی ذلیل و خوار ہوگے اور آخرت میں بھی تمہارے حصے میں عذاب آئے گا۔ یہ تحریر لے جاؤ، سعد بن ابی وقاص نے کہا، اور سارے لشکر کو سنا دو۔ خالد بن ارطفا نے گھوڑے پر سوار ہو کر سعد کا خطاب لشکر کو سنا دیا۔ بلاذری نے لکھا ہے کہ لشکر سعد کو شدید تکلیف کی حالت میں دیکھ چکا تھا، اس لیے ہر مجاہد ان کے لیے جذباتی تھا۔ سعد کے اس خطاب نے مجاہدین پر ایسا اثر کیا جیسے ان میں نئی روح پھونک دی گئی ہو۔ عاصم بن عمر نام کا ایک مجاہد جو غیر معمولی طور پر دلیر اور بہادر تھا، صف سے نکل کر لشکر کے سامنے آ گیا۔ اس داستان میں پہلے اس کا ذکر آ چکا ہے۔ وہ گھوڑے پر سوار تھا۔ میرے رفیقو، عاصم بن عمر نے بلند آواز سے کہا، سعد بن ابی وقاص نے ٹھیک کہا ہے، اللہ نے اس ملک کے لوگوں کو تم پر حلال کر دیا ہے۔ یہاں تم 3 سالوں سے آئے ہوئے ہو اور یہاں کے لوگوں پر تمہارا رعب اور دبدبہ بیٹھ گیا ہے کہ تم یہاں بلند اور بالا تر ہو اور اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ اگر تم نے آتش پرستوں کے مقابلے میں صبر و تحمل اور استقلال سے کام لیا اور ثابت قدم رہے تو یہاں کی دولت، یہاں کے لوگ اور یہ سارا ملک سب کچھ تمہارا ہوگا۔ اللہ تمہیں بزدلی اور کم ہمتی سے بچائے۔ اگر تم نے تیر اور تلوار کا استعمال بزدلی اور نالائکی سے کیا تو تمہیں اس ملک میں کچھ بھی نہیں ملے گا سوائے ذلت آمیز شکست کے۔ وہ دن یاد کرو جب ہمارے پاس کچھ بھی نہ تھا، اور آج کی نعمتیں دیکھو، اپنے پیچھے دیکھو، جہاں ریگزار اور ریت کے ٹیلے ہیں وہاں جھاڑیاں بھی نہیں اور کوئی پناہ بھی نہیں۔ دل میں اللہ کو رکھو اور آخرت کو۔ یہ ایک مجاہد کا رد عمل تھا جو سارے لشکر کا رد عمل بن گیا، اس کا اظہار جو شیل نارو سے ہوا تھا۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالا خانے سے اپنے لشکر کو دیکھ رہے تھے۔